محمد. دعا کر لیں. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على السلام وحده لا شريك له
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ رَبَّنَا وَاجْعَلْنَا مُسْلِمَيْنِ لَكَ وَمِنْ ذُرِّيَّاتِنَا أُمَّةٌ مُسْلِمَةٌ لَكَ وَارِنَا مَنَاسِكَنَا وَتُبْ عَلَيْنَا إِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ رَبَّنَا وَابْعَثْ فِيهِمْ رَسُولًا مِنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِكَ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَيُزَكِّيهِمْ إِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ ان آیات کا ترجمہ یہ ہے کہ اور جب ابراہیم اس خاص گھر کی بنیاد کو استوار کر رہا تھا اور اسماعیل بھی یہ دعا کرتے ہوئے کہ اے ہمارے رب ہماری طرف سے قبول کر لے یقیناً تو ہی بہت سننے والا اور دائم علم رکھنے والا ہے اور اے ہمارے رب ہمیں اپنے وہ فرما بردار بندے بنا دے اور ہماری ذریت میں سے بھی اپنی ایک فرمانبردار امت پیدا کر دے اور ہمیں اپنی عبادتوں اور قربانیوں کے طریق سکھا اور ہم پر توبہ قبول کرتے ہوئے جھک جا یقیناً تو ہی بہت توبہ قبول کرنے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے اور اے ہمارے رب تو انہی میں سے ایک عظیم رسول مبعوث کر جو ان پر تیری آیات کی تلاوت کرے اور انہیں کتاب کی تعلیم دے اور اس کی حکمت بھی سکھائے اور ان کا تزکیہ کر دے یقیناً تو ہی کامل غلبے والا اور حکمت والا ہے ان آیات میں وہ عظیم نمونہ اور دعا بیان ہوئی ہے جس نے عاجزی و انکساری قربانی و وفا اپنی نسل کے خدا تعالیٰ سے جڑے رہنے کی فکر اور دعا دنیا کی ہدایت و رہنمائی اور عبد رحمان بننے کی فکر اور دعا کے اعلیٰ ترین معیار قائم کیے ہیں پہلی آیت میں اس قربانی کا ذکر ہے بہت بڑی قربانی تھی جو حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کی تھی یعنی ہر پتھر جو خانہ کعبہ کی دیواروں پر چنا جا رہا تھا وہ اس بات کی طرف بھی توجہ دلا رہا تھا
کہ اب اس گھر کے مکمل ہونے کے بعد باپ نے بیٹے اور اس سے پیدا ہونے والی نسل کو اس بے آب و گیا جگہ میں ہمیشہ کے لیے آباد کرنا ہے. اور بیٹے کی کو توجہ دلا رہا تھا کہ تم نے اب اس بے آب و گیا جگہ میں اس گھر کی رونق قائم کرنے کے لیے یہیں رہنا ہے. ان دونوں بزرگوں کو، اللہ تعالیٰ کے ان فرستادوں کو، خدا تعالیٰ کے وعدوں پر یہ تو یقین تھا کہ ایک روز اس گھر نے تمام دنیا کا محور بننا ہے، مگر یہ کیا پتہ تھا کہ کب یہ سب کچھ ہوگا. اس وقت تو صرف قربانی اور صرف قربانی ہی نظر آ رہی تھی، لیکن اس کے باوجود عاجزی کی انتہا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کر رہے ہیں کہ یہ کام جو تیری تعمیر کا ہم کر رہے ہیں یہ تیرے ہی فضل سے ہے، بس ہماری اس قربانی کو قبول فرما لے. کوئی اظہار بڑائی نہیں کہ ہم نے جو کام کیا ہے یہ ہمارا حق بنتا ہے کہ اس کا بدلہ ہمیں ملے اور جلد ملے، بلکہ اس سمیع و علیم خدا جو دعاؤں کو سننے والا ہے، اے خدا تو ہماری دعاؤں کو سن لے. ہمارے پاس جو قربانی کرنے کے لیے تھا وہ کر دیا، اور آئندہ بھی عہد کرتے ہیں کہ قربانی کریں گے، بلکہ ہم تو چاہتے ہیں کہ ہماری نسلیں بھی اس قربانی میں شامل ہوں. یہ وہ دعا تھی جو ان دو بزرگوں نے کی. پھر یہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کو مخاطب کر کے کہ ہم نے اپنے دل کی حقیقت تیرے سامنے رکھ دی، تو علیم ہے، جانتا ہے کہ جو کچھ ہم کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں صرف اور صرف تیری رضا کے حصول کے لیے کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں. تو ہماری اس قربانی کو قبول کر کے اب جلد اسے ایسا گھر بنا دے جو تیرا گھر ہو، اور تیرا گھر ہونے کی برکت سے یہ بیابان آباد ہو جائے. ہم تو تیرے حکم سے جو سمجھے اس کی ظاہری تعمیل میں اس گھر کی تعمیل ہو گئی تاکہ آبادی کا مرکز بن جائے، لیکن اس کی حقیقی آبادی اے اللہ تیرے فضل پر منحصر ہے. اس گھر کو ظاہری طور پر آباد کرنے والوں کو بھی وہ بصیرت اور بصارت عطا فرما جو تجھ تک پہنچانے والی ہو اور روحانیت میں بڑھانے والی ہو. بس یہ وہ روح تھی جس کی تتبع میں مسلمانوں کی مساجد تعمیر ہوتی ہیں اور ہونی چاہیے، ورنہ خوبصورت عمارات تو کوئی چیز نہیں ہے. بڑی خوبصورت مساجد بنتی ہیں لیکن ان میں روح مفقود ہوتی ہے، جو مقصد ہے وہ ان میں نہیں پایا جاتا. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فرمایا ہے کہ مساجد میں نقش و نگار نہیں ہونے چاہیے، جس طرح دوسرے مذاہب والوں نے اپنی عبادتگاہوں میں نقش و نگار بنائے ہوتے ہیں، لیکن بہت سی مساجد ہمیں نقش و نگار والی نظر آتی ہیں. بادشاہوں نے بنائیں، عمراء نے بنائیں، بلکہ بعض پر بادشاہوں نے سونے کا پانی بھی پھروایا، لیکن یہ ان کا حسن نہیں ہے، نہ یہ سونے کا پانی نہ یہ نقش و نگار. مساجد کا حسن تو اس کی آبادی سے ہے، ایسی آبادی جو خالصتاً اللہ تعالیٰ کی رضا کے حصول کے لیے ہو. حضرت مسلم آؤد نے رضی اللہ عنہ نے ایک جگہ ذکر کیا کہ میں ایک عرب ملک میں گیا، غالباً مصر کا ذکر ہے، کہ ایک بہت بڑی اور خصوص مسجد میں جب گیا تو دیکھا کہ چار پانچ نمازی ایک کونے میں نماز پڑھ رہے تھے. جب ان سے پوچھا کہ یہ کیا قصہ ہے تو مسجد کا امام
جو ان کو نماز پڑھا رہا تھا اس نے کہا کہ لوگ نماز کے لیے نہیں آتے اور محراب میں کھڑے ہو کر میں شرم کی وجہ سے نماز نہیں پڑھاتا کہ کوئی نیا آنے والا یہ دیکھ کر کیا کہے گا کہ اتنی بڑی اور خوبصورت مسجد ہے اور نمازی چار پانچ ہیں اس لیے ہم کونے میں نماز پڑھ لیتے ہیں تاکہ لوگ سمجھیں کہ اصل نماز ہو گئی ہے اور یہ بعد میں آنے والے نماز پڑھ رہے ہیں لیکن دوسری صورت بھی ہے کہ مسجدوں میں لوگ جاتے بھی ہیں کافی آبادی ہوتی ہے لیکن عموماً دل اس روح سے خالی ہوتے ہیں جو ایک مسجد میں جانے والے کی ہونی چاہیے دنیا داری نمازوں کے دوران بھی غالب رہتی ہے توجہ اللہ تعالیٰ کی طرف خالص نہیں ہوتی بس ہمیں ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے کہ ہم جب مسجد بناتے ہیں یا بنائیں تو خدا تعالیٰ کے حضور جھکنے اور اس کی رضا کے حصول کے لیے بنانے والے ہوں اور مسجد بنانے کے لیے جو قربانی کی ہے اس پر خدا تعالیٰ کا شکر ادا کریں نہ کہ کسی قسم کا فخر کیونکہ یہ جو قربانی ہے ہماری جو ہم کرتے ہیں یہ اس قربانی کا لاکھواں حصہ بھی نہیں ہے بلکہ اس سے بھی بہت کم ہے جو حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی تھی صرف مال کی قربانی ہم کرتے ہیں اور وہ بھی عموماً اپنے وسائل کے مطابق یقیناً آج کل کی دنیا میں یہ بھی بہت بڑی قربانی ہے کہ مالی قربانی کی جائے نیک مقصد کے لیے قربانی کی جائے اپنی ترجیحات بدل کر مالی قربانی کی جائے اور مسجدوں کی تعمیر کرنا ایک قابل تعریف کام ہے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت مواقع پر اس کی طرف توجہ دلائی ہے اللہ تعالیٰ کے حضور ایسے لوگ جزا پانے والے ہیں اللہ تعالیٰ کے فضل سے جماعت کو مغربی ممالک میں اس طرح بہت توجہ پیدا ہوئی ہے اور مساجد بن رہی ہیں اور اپنی ترجیحات بعضوں نے تو اس حد تک بدل لی ہیں کہ زائد پیسے میں سے نہیں بلکہ آپ اپنے آپ کو مشکل میں ڈال کر پھر قربانیاں کرتے ہیں لیکن پھر بھی ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ ہمیں کبھی کوئی فخر نہیں ہونا چاہیے اس مسجد کی تعمیر پر تقریباً 12 لاکھ پاؤنڈ خرچ ہوئے ہیں یعنی 1.2 ملین پاؤنڈ اور جماعت نے یہاں وعدے کیے اس کا تقریباً اتنی رقم کے اور ادائیگی بھی اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہو رہی ہے 75% ادائیگی کر بھی دی بعض نے بڑی بڑی قربانیاں بھی دی ہیں میں دیکھ رہا تھا کہ 84,000 پاؤنڈ یا 78,000 پاؤنڈ تک بھی قربانی دی گئی ہے ایک ایک آدمی نے اور ایسے افراد بھی ہیں جنہوں نے 15,000-20,000-30,000 کی رقمیں دیں تقریباً 11 آدمیوں کی کل وعدے میں دیکھ رہا تھا 3 لاکھ سے اوپر بنتے ہیں تو یہ بہت بڑی قربانی ہے جو آج کل کے حالات میں جماعت کے افراد کرتے ہیں لیکن پھر بھی ہمیں ہر قربانی جو ہے وہ عاجزی کی طرف متوجہ کرنے والی ہونی چاہیے کیونکہ اس سب کے باوجود جو نمونہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے سامنے پیش فرمایا وہ یہ ہے کہ ہماری قربانیاں حقیر ہیں ان کی کوئی حیثیت نہیں دوسرے ان قربانیوں کا فائدہ تبھی ہے جب اس گھر کی آبادی بھی ہو ایک وہ بیاب و گیا جگہ تھی بیابان تھا جہاں آبادی نہیں تھی اور وہاں اللہ تعالیٰ گھر بنایا گیا اور ان ممالک میں اس لحاظ سے بھی روحانی لحاظ سے یہ بنجر علاقے ہیں ان علاقوں کو بھی آباد کرنا ہے اور سبز بنانا ہے اور اسی مقصد کے لیے ہم یورپ میں مساجد تعمیر کر رہے ہیں بس یہ بہت بڑا کام ہے جس کو ہمیں ہمیشہ اپنے ذہن میں رکھنا چاہیے صرف جمعوں کی آبادی سے ہماری مسجدیں آباد نہیں ہو سکتی
بلکہ نمازوں کی حاضری بھی ہو اور آج جب اس مسجد کا افتتاح ہم کر رہے ہیں تو یہ دعا کریں کہ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. بس ہماری مالی قربانیاں اس وقت قبولیت کا درجہ پائیں گی جب ہم خدا تعالیٰ سے یہ عہد بھی کریں اور دعا بھی کریں کہ ان قربانیوں کو قبول فرماتے ہوئے ہماری روحانی ترقی کے بھی سامان فرما اور اس مسجد کو آباد رکھنے کی توفیق بھی عطا فرما, کیونکہ تو جانتا ہے کہ خالصتاً تیری عبادت کے لیے یہ مسجد تعمیر ہو رہی ہے, اور پھر اس علاقے میں ایسے لوگوں کی آبادی کر جو روحانیت میں ترقی کرنے والے ہوں, کیونکہ تیرے ذکر سے قرب رکھنے کے لیے یہ مسجد تعمیر کی گئی ہے. بس ہماری قربانی قبول کر کے ہمیں اس روحانی مقام پر پہنچا جو تیرے قرب کا ذریعہ بنائے, تاکہ تیرے انعامات حاصل کرتے ہوئے ہم تیری جنتوں کے وارث بن جائیں. احادیث میں آتا ہے, مسند احمد بن حنبل کی ایک حدیث ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے روز رب عز و جل فرمائے گا کہ مجمع والے عنقریب جان لیں گے کہ کون بزرگی اور شرف والے ہیں. کسی نے پوچھا کہ یا رسول اللہ بزرگی اور شرف والے کون ہیں؟ آپ نے فرمایا مساجد میں ذکر کی مجالس لگانے والے. پھر بخاری کی ایک حدیث ہے جو حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے, روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو مسجد کو صبح شام جاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں اپنی مہمان نوازی کا سامان تیار کیا کرتا ہے, سامان تیار کرتا ہے. بس ہماری مساجد بزرگی اور شرف کے معیار قائم کرنے والی ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ کے نزدیک یہ مسجد بھی اور اس میں آنے والے بھی اللہ کرے کہ پسندیدہ لوگ ہوں اللہ تعالیٰ کے, جو اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے والے ہوں, جنت میں اللہ تعالیٰ کی مہمان نوازی سے حصہ پانے والے ہوں. بس کیا ہی خوش قسمت ہیں وہ لوگ جو اس نیت سے مسجدیں بناتے ہیں اور اس نیت سے مسجدوں میں آتے ہیں, اور صرف اس دنیا کی جنت نہیں بلکہ اس دنیا میں بھی جو دوسری دنیا ہے وہاں بھی ان کو جنتیں ملتی ہیں. یا یوں کہہ لیں کہ صرف اس دنیا کی جنت کی تلاش نہیں کرتے جس کا ذکر حدیث میں ہے, بلکہ اس دنیا کی جنت بھی تلاش کرتے ہیں. ہماری اکثر مشاہدت میں لکھا ہوتا ہے گنبد کے نیچے, یہاں بھی اس گلائی میں لکھا ہوا ہے کہ اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب, کہ آگاہ ہو جاؤ اللہ کے ذکر سے, اللہ کے ذکر سے ہی دل اطمینان پاتے ہیں. بس جن کے دل اطمینان پا جائیں ان کے لیے اس سے بڑی جنت کون سی ہوگی؟ آج کل دنیا میں جس قدر بے چینیاں ہوئی ہیں پیدا ہو رہی ہیں وہ خدا تعالیٰ کو بھولنے کی وجہ سے ہیں. خدا تعالیٰ کو یاد رکھنے والے, اس کے ذکر سے اپنی زبانوں کو تر کرنے والے تو تکلیفوں کو بھی خدا تعالیٰ کی خاطر برداشت کرتے ہیں اور انہیں اللہ تعالیٰ کی رضا کا ذریعہ بنا کر اپنے دلوں کی تسکین کا باعث بناتے ہیں. سینکڑوں لوگ خودکشیاں دنیا میں کرتے ہیں, روزانہ کرتے ہیں, اس لیے کہ وہ دنیاوی صدمات برداشت نہیں کر سکتے. یا بعضوں کو اتنا زیادہ اثر ہوتا ہے دنیاوی صدمات کا کہ ویسے ان کو دل کے دورے پڑ جاتے ہیں. ابھی گزشتہ دنوں ہی مجھے کسی نے پاکستان سے لکھا کہ وہاں شدید طوفان اور ژالہ باری ہوئی شیخوپورے کے علاقے میں شاید, اور
فصلیں لوگوں کی تباہ ہو گئیں. ایک ذمہ دار اپنے کھیت میں گیا, خربوزے کی شاید فصل تھی, دیکھا تو سب ختم ہوا ہوا تھا. اس کو اتنا صدمہ پہنچا کہ وہ چیز دیکھ کر ہی اس کو دل کا حملہ ہوا اور وفات پا گیا. تو یہ دنیاوی صدمات جو ہیں وہ اللہ والوں کو دنیاوی نقصانوں سے نہیں ہوتے, بلکہ وہ ہر صدمے پر اللہ تعالیٰ سے لو لگاتے ہیں. مومن ہمیشہ صدمات پر خدا تعالیٰ کی آگوش میں آتے ہوئے اطمینان قلب پاتا ہے. قرآن کریم ایک جگہ سورہ رحمان میں خدا تعالیٰ فرماتا ہے, وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَان, کہ جو اپنے رب کے حضور کھڑے ہونے سے ڈرا اس کے لیے دو جنتیں ہیں. بس اللہ تعالیٰ کا ذکر, اس کی عبادت, اللہ تعالیٰ کا خوف رکھتے ہوئے کرنے والے جو ہیں وہ اطمینان قلب حاصل کر کے اس دنیا میں بھی جنت حاصل کرتے ہیں, اور پھر اس دنیا کی جنت جو ایک بندے کو عبد الرحمن بننے کی وجہ سے ملتی ہے اگلے جہان کی جنت کا بھی وارث بنا دیتی ہے. پھر اگلی آیت ہے جو میں نے تلاوت کی ہے, اس میں حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل یہ دعا مانگ رہے ہیں کہ ربنا وجعلنا مسلمین لک, کہ اے ہمیں, اے ہمارے رب, ہم جو دو ہیں ہمیں نیک بندے بنا دے. پھر یہ بھی دیکھیں, یہ پھر ایک اور دفعہ انتہائی عاجزی کا مقام ہے. سب قربانیاں کرنے کے باوجود اللہ تعالیٰ کے فرستادے ہونے کے باوجود پھر بھی یہ دعا ہے کہ اے خدا ہمیں تو اپنے نیک بندے بنا دے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اپنی بیوی اور بیٹے کو بے آب و گیا جگہ میں خدا کی کے حکم کی تعمیل میں چھوڑنے کے باوجود یہ عرض ہے کہ مجھے اپنا فرما بردار بنا دے. سب کچھ اللہ تعالیٰ کی خاطر دے دیا, اولاد دے دی, بیوی دے دی, پھر بھی یہ ہے کہ ایسی فرما برداری ادا کر, عطا فرما کہ میں کامل اطاعت کرنے والا بن جاؤں. بیٹے کا چھری پھروانے کے لیے گلے پہ تیار ہونے کے باوجود جو خالصتاً اللہ تعالیٰ کی خاطر تھے, پھر یہ عرض ہے کہ ہمیں ہر حکم کو ماننے والا اور فرما بردار اور نیک بنا دے. بس یہ مقام ہے جو ایک مومن کو حاصل کرنا چاہیے کہ کبھی اپنی نیکیوں پر فخر نہ ہو, نہ ہی ان پر بھروسہ ہو, کبھی اپنی قربانیوں کا مان نہ ہو. خدا تعالیٰ کے حضور تو ڈرتے ڈرتے ہر وقت یہ عرض ہے کہ اے اللہ, ہمارے عمل تو کچھ بھی نہیں ہیں, اگر تیرا فضل ہوگا تو ہم نیک بندے بن سکتے ہیں, عبد الرحمن بن سکتے ہیں. بس ہماری استدعا ہے, ہماری دعا ہے, عاجزانہ درخواست ہے کہ ہمیں نیکیوں پر قائم رکھنا اور اپنے ساتھ وفا کا تعلق رکھنے والا بنانا, اپنی رضا پر چلنے والا بنانا, کہ یہی وہ عظیم مقصد ہے جس کے لیے انسان پیدا کیا گیا ہے. اور پھر صرف اپنے لیے ہی نہیں, بلکہ ہم اپنی نسل کے لیے بھی دعا کرتے ہیں کہ وہ دعا یہ ہے کہ وہ من ذریتنا امت المسلمت الگ, کہ اور ہماری ذریت میں سے بھی فرما بردار اور تیرے احکام بجا لانے والی امت پیدا کر. بس اللہ کا گھر بنا کر پھر اپنی زندگی تک ہی اس کی آبادی کی فکر نہیں, بلکہ عرض کی کہ اس کو آباد رکھنے کے لیے, اس سے روحانی فیض پانے کے لیے, تیری کامل فرمانبرداری کرنے کے لیے ہماری نسلوں میں سے بھی ایسے لوگ پیدا ہوتے رہیں, اور یہی ایک مومن کی بھی دعا ہونی چاہیے. بس یہی سبق ہے جو آج ہمارے لیے ہے کہ مسجد کے ساتھ بڑے بوڑھوں کا تعلق قائم نہ ہو صرف,
بلکہ یہ فارغ لوگ جو ہیں ان کا تعلق قائم نہ ہو بلکہ اپنی مصروفیت میں سے بھی عبادت کے لیے وقت نکال کر اس یہاں آئیں اور بات کریں اپنی نسلوں کا تعلق پیدا کرنے کی بھی ہم کوشش کریں ہماری نسلوں میں نوجوانوں اور بچوں میں بھی عبادت کی تڑپ پیدا ہو جائے اس کے لیے جہاں عملی کوشش کی ضرورت ہے وہاں بہت بڑا ذریعہ دعا ہے اللہ تعالیٰ جو دلوں کا حال جاننے والا ہے اور سننے والا ہے نیک نیتی سے کی گئی دعاؤں کو سنتا ہے اس لیے دعا مانگیں کہ جب یہ عبادتوں کی جاگ اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کرنے کی جاگ جو لگتی ہے تو ایک نسل کے بعد دوسری نسل میں یہ لگتی چلی جائے اگر خود عبادتوں میں اور اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کرنے میں سستی ہو تو نسلوں میں بھی سستی رہتی ہے پھر بس ہر مسجد کی تعمیر کے ساتھ جہاں ہمیں اپنی حالتوں کی طرف توجہ دینے کی اور دعاؤں کی ضرورت ہے وہاں اپنی اولاد کی تربیت کی طرف بھی توجہ کرنی چاہیے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جو یہ دعا ہے کہ ارے نا مناسکنا وتب علینا یہ ہمیں اپنی تربیت اور عبادتوں کی طرف بھی توجہ دلاتی ہے اور اپنی اولاد کی بہتر حالتوں کی طرف لے جانے کی طرف بھی توجہ دلاتی ہے مناسکنا کا مطلب ہے کہ عبادت اور وہ تمام باتیں اور حقوق جو خدا تعالیٰ کے حضور ہمیں کرنی چاہیے اس کی ادا کرنی چاہیے بس عبادت کے ساتھ تمام حقوق اللہ ادا کرنے کی طرف ہمیں توجہ دلائی اور پھر یہ بھی کہ ان عبادتوں اور حقوق اللہ کی ادائیگی کے بعد اپنے زوم میں کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں نے بہت کچھ کر لیا ہے یہ دعا ہے کہ توبہ لینا ہماری توبہ قبول کر لے ہماری طرف متوجہ ہو اور ایسی توبہ قبول کر کہ اگر ہم چھوٹی موٹی غلطیاں کر بھی جائیں تو درگزر کر دیا کر تو یقیناً توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے بس جب ایک تسلسل سے خود بھی یہ دعا کی جائے گی تو مسجد کی تعمیر کا مقصد ہی پورا ہوگا اللہ تعالیٰ کے رضا کے حصول کے لیے کوشش کی طرف کا حق بھی ادا کرنے کی طرف توجہ ہوگی اپنی اولادوں کو بھی اس راستے پر ڈالنے کی کوشش ہوگی اور ان اعلیٰ ترین برکات اور رحمتوں کا فیض بھی ہمیں ملے گا جو حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی دعاؤں کی قبولیت کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے دنیا میں جاری فرمایا اور جن برکات نے دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے کر ایک ایسا انقلاب پیدا کیا کہ مردے زندہ ہونے لگے روحانیت کے نئے نئے چشمے پھوٹنے لگے عبادتوں کے ایسے معیار قائم ہوئے جو نہ کسی نے پہلے دیکھے نہ سنے اور وہ عظیم رسول صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوا جس پر عبادتوں کی بھی انتہا ہوئی جس پر وفاؤں کی بھی انتہا ہوئی جس پر حقوق اللہ کی ادائیگی کی بھی انتہا ہوئی اور پھر اللہ تعالیٰ کے ہاں قبولیت کا درجہ پاتے ہوئے یہ سب باتیں اس مقام پر پہنچیں جہاں اللہ تعالیٰ نے اپنے سب سے پیارے رسول حضرت خاتم الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ اعلان کروایا کہ کل انا صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین تو اعلان کر دے کہ یقیناً میری نماز اور میری قربانی اور میری زندگی اور میری موت اللہ تعالیٰ کے لیے ہے جو رب العالمین ہے بس یہاں
اللہ تعالیٰ کے نزدیک عبادتوں، قربانیوں اور ہر عمل کے وہ معیار قائم ہوئے جو نہ پہلے کبھی دیکھے گئے نہ سنے گئے، جیسا کہ میں نے کہا۔ یہ وہ معراج تھی جو ہمارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملی۔ اللہ تعالیٰ نے دنیا کے لیے اعلان کروا دیا کہ اللہ تعالیٰ کی محبت اب اسی عظیم رسول کی اتباع کے سے مل سکتی ہے، اس کے بغیر نہیں مل سکتی۔ یہ اسوہ حسنہ ہے جس میں عبادتوں اور قربانیوں کے معیار قائم ہوئے، اور پھر جنہوں نے آپ کی قوت قدسی سے براہ راست فیض پایا، ان کے لیے بھی نئے سے نئے راستے اللہ تعالیٰ کے فیض پانے کے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر عمل کرنے سے کھلتے چلے گئے۔ ساری ساری رات عبادتیں کرنے والے اور دن کے وقت دین کی خاطر قربانیاں کرنے والے پیدا ہوئے۔ روحانی لحاظ سے مردے جو تھے وہ ایک اعلیٰ ترین زندگی پا گئے۔ یہ وہ عظیم رسول تھا جو تا قیامت تمام قوموں اور تمام زمانوں کے لیے آیا تھا۔ بس یہ فیض آج بھی جاری ہے، یہ اسوہ حسنہ آج بھی اسی طرح روشن اور چمکدار ہے جس طرح پہلے دن تھا۔ جو عظیم تعلیم آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اتری، جو آپ لے کر آئے، وہ آج بھی اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ چمک رہی ہے۔ اس عظیم نبی کو اللہ تعالیٰ نے اس زمانے میں وہ غلام صادق عطا فرمایا ہے، جس کو آخرین میں مبعوث فرما کر پھر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے کام، جس میں آیات کی تلاوت بھی ہے، تزکیہ نفس بھی ہے، کتاب کی تعلیم بھی ہے اور احکامات کی حکمت بھی بیان ہوئی ہے، ان کاموں کو جاری فرمایا۔ اور پھر اس غلام صادق کے ماننے والوں نے بھی اپنی عبادتوں اور اپنے اعمال کو اپنے آقا و مطاع کی اسوہ حسنہ کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کی، اور اسلامی تعلیمات کو اپنے اوپر اس طرح لاگو کیا کہ مخالفین احمدیت بھی یہ کہنے پر مجبور ہو گئے کہ اسلامی شاعر کا عملی نمونہ دیکھنا ہے تو انہی لوگوں میں دیکھو۔ بس یہ وہ معیار ہے جو ہمارے بڑوں نے قائم کر کے مخالفین کی زبانوں کو نہ صرف بند کیا بلکہ ان سے اقرار کروایا کہ حقیقی اسلام کی عملی تصویر جماعت احمدیہ کے افراد میں دیکھو۔ آج بھی ہمارے لیے یہی بہت بڑا مقصد ہے جو ہمیں اپنے سامنے رکھنا چاہیے، جس کو ہم نے اپنے سامنے رکھتے ہوئے دنیا کے منہ بند کروانے، اپنے نیک اعمال سے دنیا کو اسلام کی خوبصورت تعلیم کی طرف راغب کرنا ہے، اپنی عبادتوں اور اپنی نمازوں سے اپنی سجدہ گاہوں کو ترک کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے فضلوں کو جذب کرنا ہے، اپنے ساتھ اپنی اولادوں کو بھی اس مقصد کا حق ادا کرنے والا بناتے ہوئے مسجدوں کے ساتھ جوڑنا ہے۔ تبھی ہم مسجد کی تعمیر کا حق ادا کر سکیں گے، تبھی ہم ربنا تقبل منا انا کا انت سمیع العلیم کی دعا سے فیض پانے والے ہو سکیں گے، تبھی ہم زمانے کے امام کی بیعت میں آنے کا صحیح حق ادا کرنے والے کہلا سکیں گے، تبھی ہم محبوب خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی حقیقی پیروی کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے پیار کو حاصل کر کے اپنی دنیا و آخرت سنوارنے والے بن سکیں گے۔ بس آج اس مسجد کی تعمیر کے ساتھ کمزور طبع لوگ جو ہیں اپنے نئے راستے متعین کریں، جو اپنے عہدوں کو پورا کرنے کے راستے ہیں،
جو حب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دعوے کو سچ ثابت کرنے کے راستے ہیں, جو اللہ تعالیٰ کے پیار کو جذب کرنے کے راستے ہیں. اسی طرح جو بہتر معیار کے ہیں, جن کی نمازوں کی طرف توجہ رہتی ہے, جو مسجدوں میں آنے والے ہیں ان کی آبادی کی طرف توجہ رکھتے ہیں, وہ بھی ان باتوں کے اعلیٰ مدارج حاصل کرنے کے لیے اپنی عبادتوں اور حقوق اللہ کی ادائیگی کے اعلیٰ معیار حاصل کرنے کی کوشش کریں. یہ مسجد اب یہاں کی جماعت میں ایک انقلاب پیدا کرنے کا ذریعہ ہونی چاہیے. جو معلومات میں نے لی ہیں بڑے ہال میں, اس ہال میں مردوں کے لیے اگر 760 نمازیوں کی جگہ ہے تو اس کو ہر نماز میں جلد سے جلد بھرنے کی کوشش کریں. اسی طرح یہ بھی مجھے رپورٹ دی گئی کہ عورتوں کے لیے 560 نمازیوں کی جگہ ہے, دو حالوں میں بوقت ضرورت 680 نمازیوں کی جگہ ہو سکتی ہے. یعنی کل اس مسجد میں تقریباً 2000 نمازی نماز پڑھ سکتے ہیں. اس پڑھ سکنے کے فکرے کو جلد سے جلد پڑھتے ہیں میں بدلنے کی کوشش کریں, تبھی مسجد کی تعمیر اور عبادت کا حق ادا کر سکیں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو اس کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ کے فضل سے یو کے جماعت سمیت پورے یورپ میں مسجدوں کی تعمیر کی طرف توجہ پیدا ہو رہی ہے, لیکن اس تعمیر کی خوبصورتی نمازیوں کے ساتھ ہے, ان مساجد کی خوبصورتی نمازیوں کے ساتھ ہے. میں جائزہ لے رہا تھا, دیکھ رہا تھا, 2003 میں مسجد بیت الفتو کا افتتاح ہوا ہے. اس سے پہلے صرف ایک مسجد باقاعدہ مسجد فضل تھی. اس کے بعد 14 نئی مساجد بنانے کی جماعت یوکے کو اللہ تعالیٰ نے توفیق عطا فرمائی جو باقاعدہ مساجد ہیں. اسی طرح گزشتہ 7-8 سالوں میں یورپ میں پہلے جو 13 مساجد تھیں, اب تقریباً اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ایک اپنے آخری مرحلے میں مکمل ہونے کے 57 مساجد ہو گئی ہیں, اور 44 مساجد کا 7-8 سال میں اضافہ ہوگا یورپ میں بھی مختلف ممالک میں, جس میں جرمنی میں سب سے زیادہ ہے. لیکن ان کی خوبصورتی ان کی تعمیر سے نہیں, ان کے نمازیوں سے ہے. اس لیے آج میں پھر ان یورپین ممالک کے امدیوں کو بھی کہتا ہوں کہ ہمارا فخر مساجد بنانے میں نہیں, اس کی پیشگوئی تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی تھی کہ ایک وقت میں مساجد بنانے پر فخر کیا جائے گا. لیکن یہ فخر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق صادق کی جماعت سے منسوب ہونے والوں کا کام نہیں ہے. دوسرے مسلمان بے شک یہ فخر کرتے پھریں, ہمارا تو مقصد تب پورا ہوگا جب ہماری ہر مسجد کی آبادی اتنی بڑھ جائے کہ وہ چھوٹی پڑ جائیں. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. میں اس وقت اس عاشق صادق سے براہ راست فیض پانے والے چند لوگوں کی عبادت کے لیے تڑپ اور ان کی معیار کے کچھ واقعات کا بھی ذکر کرنا چاہتا ہوں جو روایات میں سے میں نے لیے ہیں. نمازوں میں محویت کا عالم ہے, یہ واقعہ سنیں. حضرت جان محمد صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ولد عبدالغفار صاحب رسکوی فرماتے ہیں کہ مغرب کی نماز مسجد مبارک کی چھت پر ادا ہونے کے وقت قادیان میں حضرت مسیح علیہ السلام کے زمانے میں مسجد مبارک کے محراب کے مغرب صحن خانہ مرزا نظام الدین صاحب وغیرہ میں انہوں نے ما دیگر 8-9 اشخاص مجلس لگا رکھی تھی اور حکا نوشی ہو رہی تھی. یہ مخالف تھے, حضرت مسیح علیہ السلام کے رشتہ دار تھے, لیکن مخالفت میں بہت زیادہ بڑے ہوئے تھے. دین سے بالکل بے رغبتی تھی ان کی, بلکہ خدا تعالیٰ سے انکاری تھے. تو کہتے ہیں انہوں نے مجلس لگائی ہوئی تھی, اس میں حکا نوشی ہو رہی تھی, صفوں پر شراب بھی پڑی ہوئی تھی اور چارپائیوں پہ اہل مجلس بیٹھے ہوئے تھے.
تو جتنے یہ لوگ بیٹھے ہوئے تھے جب ہم نماز پڑھنے لگے تو تکبیر اولیٰ کے ساتھ ہی سرنگی اور طبلے پر چوٹ لگائی اور مراسیوں نے گانا شروع کر دیا تاکہ مسجد میں نمازی ڈسٹرب ہوں. لیکن کہتے ہیں مگر ہماری نماز میں غضب کی محویت تھی اس طرف خیال بھی نہیں جاتا تھا تو کیا ہو رہا ہے. باجے بجاتے رہے لیکن ہمیں اپنی باتوں سے نہ روک سکے یا توجہ نہ ہٹا سکے. حضرت حاکم علی صاحب رضی اللہ عنہ اپنی بیعت کے بعد کی تبدیلی کا ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اس کے بعد محبت نے مجھے اس قدر دیوانہ کر دیا بیعت کے بعد کہ کوئی مہینہ ایسا نہ ہوتا کہ میں حاضر نہ ہوتا. بس میری زندگی گویا مسیح موعود علیہ السلام کی زیارت کے لیے تھی. میں نے اپنے گھر کے پاس ایک الگ چھوٹی سی مسجد بنا لی اور میں تہجد کی نماز کے وقت اس مسجد میں چلا جاتا اور عشاء کی نماز پڑھ کر میں مسجد سے آتا. اتنا وقت گویا 20 یا 22 گھنٹے مسجد میں رہتا تھا اور روزہ رکھتا تھا اور ایک وقت میں کھانا کھاتا تھا لیکن کوئی بھوک پیاس نہ لگتی تھی. بے تکلف میں اتنا وقت قرآن شریف نماز و دعا میں صرف کرتا تھا اور نہایت خوش رہتا تھا. اور حالت ایسی ہو گئی کہ کسی معاملے کے متعلق دعا کروں اور توجہ کروں تو اسی وقت اس کی صحیح خبر مل جاتی, یعنی بدریہ کشف. اس وجہ سے مجھے خدا تعالیٰ کے ساتھ اور قرآن شریف کے ساتھ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت بڑھ گئی اور مسیح موعود علیہ السلام پر میرا ایسا ایمان مضبوط ہوا جو لرزہ نہیں کھا سکتا تھا. بہت سارے لوگ ہیں یہاں بھی آئے ہوئے ہیں, اسائلم لینے والے ہیں, بڑی عمر کے ہیں, فارغ بیٹھے رہتے ہیں. ان کو چاہیے کہ اپنی باتوں کی طرف توجہ کریں بجائے وقت ضائع کرنے کے. یہ معیار ہے باتوں کا جو ہمارے لیے نمونہ ہے. پھر حضرت میر مہدی حسین صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ مسجد مبارک کے اندر اول ایام میں 3 خانے تھے, یعنی چھوٹی سی مسجد تھی, 3 دروں کے درمیان تھی. ہر ایک خانے میں 2 صفیں کھڑی ہو سکتی تھیں آگے پیچھے, اور 1 صف میں 6 آدمی آ سکتے تھے. مسجد سے باہر دائیں جانب ایک چھوٹا سا صحن ہوتا تھا جو اس وقت حضرت ام المومنین علیہ السلام کی رہائش گاہ ہے. اس میں ملک غلام حسین صاحب نان پوز اور محمد اکبر خان صاحب سنوری مرحوم اللہ ترتیب روٹیاں اور سالن لیے بیٹھے تھے. مجھے ملک صاحب نے پہلے ایک چھوٹی سی پلیٹ میں چاول نمکین کھانے کا ذکر کرتے ہوئے ڈال کے دیا, روٹیاں دیں. کہتے ہیں میں نے پلیٹ سے 2-3 لقمے لیے تھے کہ حضرت مولوی عبد الکریم صاحب نے تکبیر کہلا کر نماز شروع کر دی. میں نے جلدی سے کھانا رکھ دیا اور مسجد میں داخل ہونے لگا تو نان پوز جو تھے انہوں نے ذرا سخت لہجے میں کہا, جو روٹی دے رہے تھے, جو کہ میاں روٹی کھا لے نماز بعد میں پڑھ لینا, نہیں تو پنجابی میں کہا نہیں تو بھوکھا مریں گا. کہتے ہیں اور پھر کہا کہ کل دوپہر کو روٹی ملے گی. پھر میں نے کہا کہ یہاں روٹیاں کھانے نہیں آیا, نماز ہی تو اصل چیز ہے, اس کو نہیں چھوڑ سکتا. یہ کہہ کر نماز عشاء میں شامل ہو گیا. حکیم فضل الرحمان صاحب اپنے والد حضرت حافظ نبی بخش صاحب کے متعلق بیان کرتے ہیں کہ آپ کے اندر حضرت مسیح علیہ السلام کے لیے ایک عشق موجود تھا اور طبیعت میں احتیاط ایسی ہے کہ جب کبھی کوئی حضور علیہ السلام کے حالات سنانے کے لیے کہے تو یہی جواب دیتے ہیں کہ مجھے اپنے حافظے پر اعتبار نہیں, ایسا نہ ہو کہ کوئی غلط بات حضور کی طرف منسوب کر بیٹھوں. آپ محکمہ نہر میں پٹواری تھے اور گرداوری کے دنوں میں قریباً سارا دن گھومنا پڑتا, حتیٰ کہ جیٹھ ہاڑ کے مہینوں میں بھی, یعنی گرمی کے جو شدید مہینے ہوتے ہیں پنجاب میں, ان میں بھی گھومنا پڑتا. اور اس سے جس قدر تھکاوٹ انسان کو ہو جاتی ہے وہ بالکل واضح ہے. مگر رات کو آپ تہجد کے لیے ضرور اٹھتے اور ہم پر بھی زور دیتے جب رمضان کے دن, یعنی بچوں کو بھی زور دیتے جو جوان بچے تھے. جب رمضان کے دن ہوتے تو باوجود اس قدر گرمی کے روزے بھی باقاعدہ رکھتے. سردی کے دنوں میں تہجد کی نماز بالعموم قرأت جہری سے پڑھ کر بچوں کو ساتھ شامل فرما لیتے, یعنی اونچی آواز میں پڑھتے. آپ خدا کے فضل سے حافظ قرآن ہیں تے اس وقت بات ہے. ہمیں نماز روزے کی بہت تاکید فرماتے, بلکہ کڑی نگرانی فرماتے اور سستی پر بہت ناراض ہوتے. قرآن کریم ہمیں خود پڑھایا جب دن کو اپنے کاروبار میں مشغولیت کے باعث وقت نہ ملتا تو رات کو پڑھاتے. یہ نمونہ ہے والدین کے لیے جو بچوں کی تربیت کا
یہ نمونہ ہمیں اپنے سامنے رکھنا چاہیے. اور اسی طرح اپنی عبادات جو ہیں والدین کی ہوں گی تو بچے نمونہ پکڑیں گے. ان ملکوں میں جہاں دین سے لوگ دور ہو رہے ہیں, ہمارے بچے متاثر ہو رہے ہیں بعد, اس لحاظ سے ان ملکوں میں تو بہت زیادہ کوشش کی ضرورت ہے. نہ صرف خود قائم رہنا ہے دین پر بلکہ اپنے معیار بڑھانے ہیں, اور پھر اسے بڑھ کر بچوں کو کی نگرانی بھی کرنی ہے اور تربیت کی طرف بھی توجہ دینی ہے. اگر خود آدھی رات تک 40-45 سال کے لوگ بھی ہیں, میں نے دیکھے, ٹی وی دیکھتے رہتے ہیں, بڑوں شکایتیں ان کی بیویوں کی طرف سے بھی آ جاتی ہیں بعضوں کی, یا انٹرنیٹ پر بیٹھے رہتے ہیں, تو بچوں کی کیا تربیت کریں گے. بس ان ملکوں میں رہنے والے احمدیوں کے لیے خاص طور پر اور عموماً تمام دنیا میں ہی احمدیوں کے لیے ایک چیلنج ہے, جس کا ہم نے, کیونکہ شیطان آج کل حد سے زیادہ بڑا ہوا ہے اپنی کاروائیوں میں, اور ہم نے اس کا مقابلہ کرنا ہے. اور یہ اللہ تعالیٰ کی مدد کے بغیر نہیں ہو سکتا, اور اللہ تعالیٰ کی مدد عبادتوں کے ذریعے حاصل کی جا سکتی. بس اس طرف بہت زیادہ توجہ دیں. پھر شیخ نور الدین صاحب اپنی بیعت کے بعد کے حالات بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں, کچھ عرصے کے بعد امرتسر آ گیا, وہاں کاروبار کی وجہ سے غفلت پیدا ہو گئی اور دینی حالت اچھی نہ رہی. گرمیوں کے دن تھے اور دوپہر کا وقت تھا, میں سویا ہوا تھا. ایسا معلوم ہوتا تھا کہ جس طرح گرگرے کی حالت ہوتی ہے, سوئی حالت میں آخری وقت کی حالت پیدا ہو گئی, اور خواب میں یہ دیکھ رہے ہیں اپنے آپ کو. میں لوگوں کی گفتگو سنتا تھا مگر جواب نہیں دے سکتا تھا. میں نے پورا نقشہ دیکھا کہ مجھے غسل دیا گیا, یہ شاید میرا کشوی حالت تھی, کہ مجھے غسل دیا گیا اور کفن پہنایا گیا, پھر مجھے دفن کر دیا گیا, مٹی ڈال دی گئی. جب لوگ دفن کر کے واپس آ گئے تو قبر نے دونوں پہلوؤں سے مجھے اس طرح دبایا کہ میں برداشت نہ کر سکا. اتنے میں دیکھا کہ عین سامنے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کھڑے ہیں اور میری طرف انگلی کر کے فرمایا, کیا آپ نے ہمارے ساتھ یہی وعدہ کیا تھا؟ ایک طرف تکلیف تھی, دوسری طرف حضرت صاحب کے الفاظ. میں بہت رویا اور عرض کیا کہ حضور میں بھول گیا, مجھے معاف فرماؤں, میں توبہ کرتا ہوں, آئندہ یہ کمزوری نہیں دکھاؤں گا. حضرت صاحب تشریف لے گئے, کہتے ہیں میری آنکھ کھل گئی, اس حالت سے واپس آ گیا, مگر اس طرح گھبرایا ہوا اور تکلیف میں تھا کہ بیان سے باہر آنسو نکل رہے تھے اور سخت مرعوب ہو رہا تھا. پھر قبلہ رو ہو کر نماز شروع کی. ایک عرصے تک میرے جسم پر اس واقعے کا اثر رہا, تکلیف بھی اور درد بھی ہوتا رہا. بس یہ بھول چوک جو ہوتی تھی اس زمانے میں نیک لوگوں سے, اللہ تعالیٰ ان پر رحم کرنا چاہتا ہے, ان کو اس ذریعے سے بھی تنبیہ فرماتا ہے. تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کا ایک پیار کا سلوک ہے کہ بگڑ نہیں دیتا. پھر عورتوں کے لیے بھی ایک مثال ہے, بعض اوقات مختلف عذر پیش کر کے نمازوں کے اوقات میں باقاعدگی نہیں ہوتی, عورتیں بہانے بنا لیتی ہیں بعض دفعہ, بعض ہیں ایسی, لیکن بعض میں نے دیکھا ہے کہ مردوں سے زیادہ نمازی ہیں اور نمازوں کی طرف توجہ ہے. حضرت مائی کاکو صاحبہ رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہیں کہ ایک دفعہ ہم چند عورتیں سیکھواں سے حضور کی ملاقات کے لیے آئیں. مولوی قمر الدین صاحب کی والدہ نے مجھے کہا کہ ہمیں مغرب کی نماز روز عشاء کی نماز کے ساتھ پڑھنی پڑتی ہے مقاموں کی مصروف کی وجہ سے, کیا کریں؟ حضرت صاحب سے فتویٰ پوچھو. میں نے حضور کی خدمت میں عرض کی کہ عورتوں کو بچوں کی وجہ سے مغرب کی نماز میں دیر ہو جاتی ہے, کیا کریں؟ فرمایا, میں تو نہیں سمجھتا کہ اگر پوری کوشش کی جائے تو دیر ہو جائے, لیکن اگر مجبوری ہو تو عورتوں کو چاہیے کہ عشاء کی نماز مغرب کے ساتھ جمع کریں, کیونکہ جس طرح صبح کے وقت فرشتے اترتے ہیں ویسے ہی مغرب کے وقت بھی اترتے ہیں. ایسے مغرب اور عشاء کی نماز کو اگر جمع کرنا پڑے تو مغرب کے وقت جمع کرنا بہتر ہے. مائی کاکو صاحب نے روایت کے بعد کہا کہ اس وقت سے لے کے آج تک ہم نے یہ انتظام رکھا ہے کہ اگر کبھی کہ جمع تو خیر کیا ہونی تھی, کہ مغرب کی نماز سے پہلے پہلے کھانا تیار کر کے بچوں کو کھلا دیتی ہیں اور پھر مغرب کی نماز کے لیے فارغ ہو جاتی ہیں. تو یہ تھے ان لوگوں کے نمونے
جمع کرنے کی ضرورت توجہ نہیں ہوئی بلکہ نمازیں علیحدہ پڑھنے کے لیے کیا طریقہ اختیار کرنا چاہیے اس طرح توجہ کی. بس مائیں بھی جو ایک نمونہ ہیں بچوں کے لیے ان کو اس طرح توجہ دینی چاہیے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اسلام نے وہ قادر اور ہر ایک عیب سے پاک خدا پیش کیا ہے جسے ہم دعائیں مانگ سکتے ہیں اور بڑی بڑی امیدیں پوری کر سکتے ہیں. اس واسطے اس نے سورہ فاتحہ میں دعا سکھائی ہے کہ تم لوگ مجھ سے مانگا کرو, اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم, یعنی یا الہی ہمیں وہ سیدھی راہ دکھا جو ان لوگوں کی راہ ہے جن پر تیرے بڑے بڑے فضل اور انعامات ہوئے. اور یہ دعا اس واسطے سکھائی کہ تا تم لوگ صرف اس بات پر ہی نہ بیٹھ رہو کہ ہم ایمان لے آئے, بلکہ اس طرح سے اعمال بجا لاؤ کہ ان انعاموں کو حاصل کر سکو جو خدا تعالیٰ کے مقرب بندوں پر ہوا کرتے ہیں. فرمایا کہ جو شخص سچے جوش اور پورے صدق اور اخلاص سے اللہ تعالیٰ کی طرف آتا ہے وہ کبھی ضائع نہیں ہوتا. یہ یقینی اور سچی بات ہے کہ جو خدا کے ہوتے ہیں خدا ان کا ہوتا ہے اور ہر ایک میدان میں ان کی نصرت اور مدد کرتا ہے, بلکہ ان پر اپنے اس قدر انعام و اکرام نازل کرتا ہے کہ لوگ ان کے کپڑوں سے بھی برکتیں حاصل کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے جو یہ دعا سکھائی ہے یعنی اہدنا الصراط المستقیم کی, تو یہ اس واسطے ہے کہ تا تم لوگوں کی آنکھ کھلے کہ جو کام تم کرتے ہو دیکھ لو کہ اس کا نتیجہ کیا ہوا. پھر فرمایا کہ اگر انسان ایک عمل کرتا ہے اور اس کا نتیجہ کچھ نہیں تو اس کو اپنے اعمال کی پڑتال کرنی چاہیے, دیکھنا چاہیے کہ میرے اعمال کیا ہیں, کہ وہ کیسا عمل ہے جس کا نتیجہ کچھ بھی نہیں. پھر فرماتے ہیں اصول عبادت کا خلاصہ بیان فرماتے ہوئے کہ عبادت کے اصول کا خلاصہ اصل میں یہی ہے کہ اپنے آپ کو اس طرح سے کھڑا کرے کہ گویا خدا کو دیکھ رہا ہے, اور یا یہ کہ خدا اسے دیکھ رہا ہے, ہر قسم کی ملونی اور ہر طرح کی شرک سے پاک ہو جاوے اور اسی کی عظمت اور اسی کی ربوبیت کا خیال رکھے اور ادعائے معصورہ اور دوسری دعائیں خدا تعالیٰ سے بہت مانگے اور بہت توبہ و استغفار کرے اور بار بار اپنی کمزوری کا اظہار کرے تاکہ تزکیہ نفس ہو جاوے اور خدا تعالیٰ سے سچا تعلق ہو جاوے اور اسی کی محبت محو ہو جاوے. اور یہی ساری نماز کا خلاصہ ہے, اور یہ سارا سورہ فاتحہ میں ہی آ جاتا ہے. دیکھو ایاک نعبد و ایاک نستعین میں اپنی کمزوری کا اظہار کیا گیا ہے اور امداد کے لیے خدا تعالیٰ سے ہی درخواست کی گئی ہے اور خدا تعالیٰ سے ہی مدد اور نصرت طلب کی گئی ہے, اور پھر اس کے بعد نبیوں اور رسولوں کی راہ پر چلنے کی دعا مانگی گئی ہے اور ان انعامات کو حاصل کرنے کے لیے درخواست کی گئی ہے جو نبیوں اور رسولوں کے ذریعے سے اس دنیا پر ظاہر ہوئے ہیں اور جو انہیں کی اتباع اور انہیں کے طریقے پر چلنے سے حاصل ہو سکتے ہیں. اور پھر خدا تعالیٰ سے یہ دعا مانگی گئی ہے کہ ان لوگوں کی راہوں سے بچا جنہوں نے تیرے رسولوں اور نبیوں کا انکار کیا اور شوخی اور شرارت سے کام لیا اور اسی جہان میں ہی ان پر غضب نازل ہوا, یا جنہوں نے دنیا کو ہی اپنا اصلی مقصود سمجھ لیا اور راہ راست کو چھوڑ دیا. اور اصلی مقصد نماز کا تو دعا ہی ہے, اور اس غرض سے دعا کرنی چاہیے کہ اخلاص پیدا ہو اور خدا تعالیٰ سے کامل محبت ہو اور معصیت سے جو بہت بری بلا ہے اور نامہ اعمال کو سیاہ کرتی ہے تبھی نفرت ہو اور تزکیہ نفس اور روح القدس کی تائید ہو. دنیا کی سب چیزیں جاہ و جلال مال و دولت عزت و عظمت سے خدا مقدم ہو, ان کے مقابلے میں سب سے مقدم خدا ہو اور وہی سب سے عزیز ہو اور پیارا ہو, اور اس کے سوائے جو شخص دوسرے قصے کہانیوں کے پیچھے لگا ہوا ہے جن کا کتاب اللہ میں ذکر نہیں وہ گرا ہوا ہے اور محض جھوٹا ہے. نماز اصل میں ایک دعا ہے جو سکھائے ہوئے طریقے سے مانگی جاتی ہے, یعنی کبھی کھڑے ہونا پڑتا ہے, کبھی جھکنا اور کبھی سجدہ کرنا پڑتا ہے, اور جو اصلیت کو نہیں سمجھتا وہ پوست پر ہاتھ مارتا ہے. پھر فرمایا بعض لوگ مسجدوں میں بھی جاتے ہیں, نمازیں بھی پڑھتے ہیں اور دوسرے ارکان اسلام بھی بجا لاتے ہیں, مگر خدا تعالیٰ کی نصرت اور مدد ان کے شامل حال نہیں ہوتی اور ان کے اخلاق اور عادات میں کوئی نمایاں تبدیلی دکھائی نہیں دیتی.
جسے معلوم ہوتا ہے کہ ان کی عبادتیں بھی رسمی عبادتیں ہیں, حقیقت کچھ بھی نہیں, کیونکہ احکام الہی کا بجا لانا تو ایک بیج کی طرح ہوتا ہے جس کا اثر روح اور وجود دونوں پر پڑتا ہے. ایک شخص جو کھیت کی آپاشی کرتا اور بڑی محنت سے اس میں بیج بوتا ہے, اگر ایک دو ماہ تک اس میں انگوری نہ نکلے یعنی بیج نہ پھوٹے تو ماننا پڑتا ہے کہ بیج خراب ہے. یہی حال عبادت کا ہے. اگر ایک شخص خدا کو وحدہ لا شریک سمجھتا ہے, نمازیں پڑھتا ہے, روزے رکھتا ہے اور بظاہر احکام الہی کو حت الوسا بجا لاتا ہے, لیکن خدا تعالیٰ کی طرف سے کوئی خاص مدد اس کے شامل حال نہیں ہوتی, تو ماننا پڑتا ہے کہ جو بیج وہ بو رہا ہے وہی خراب ہے. یہی نمازیں تھیں جن کو پڑھنے سے بہت سے لوگ کتب اور ابدال بن گئے, مگر تم کو کیا ہو گیا جو باوجود ان کے پڑھنے کے کوئی اثر ظاہر نہیں ہوتا. یہ قاعدے کی بات ہے کہ جب تم کوئی دوا استعمال کرو گے اور اگر اس سے کوئی فائدہ محسوس نہ کرو گے تو آخر ماننا پڑے گا کہ یہ دعا موافق نہیں. یہی حال ان نمازوں کا سمجھنا چاہیے. اللہ کرے ہم اس پیغام کو سمجھنے والے ہوں اور اس کے مطابق اپنی زندگیاں گزارنے والے ہوں. اللہ تعالیٰ ہمیں حقیقی رنگ میں عبادتوں کی توفیق عطا فرمائے اور اپنی رضا کو حاصل کرنا والا بنائے. الحمدللہ نحمدہ الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهدہ اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا ہادی له ونشہد ان لا الہ الا اللہ ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.